अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। जब भी किसी को किसी तकलीफ पे मुब्तला देखा, जहनी अजियत में देखा या किसी को परेशान देखा, ज़बान पर दो ही अल्फाज आते हैं। या तो हम उसके लिए कहते हैं कि ये आजमाइश है, और या फिर हम कहते हैं मकाफाते अमल। आजमाइश यानी अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश है, इम्तिहान है तुम्हारे लिए, और या फिर हम कहते हैं फलां के लिए मकाफाते अमल है, यानी उसने जो कुछ किसी के साथ किया था आज वो भुगत रहा है। तो हम कैसे जानते हैं कि ये मकाफाते अमल है या फिर आजमाइश? आजमाइश के मुतल्लिक तो कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अनकबूत की 2 और 3 आयत में कि इन लोगों ने क्या समझ लिया कि सिर्फ ईमान लाना ही काफ़ी है, कि हम इनको आजमाएंगे नहीं। तो ईमान लाने के बाद आजमाना ये अल्लाह की तरफ से है, यानी आजमाइश एक ईमान वाले के लिए आना ज़रूरी है। ये नहीं कहा जा सकता कि हर एक के लिए आजमाइश आएगी। अक्सरियत के लिए जिसका जितना ईमान होगा उसके लिए उतनी आजमाइशें तकलीफें ज्यादा आएंगी। सही मुस्लिम में रिवायत है कि अंबिया के लिए सबसे ज्यादा तकालीफ का सामना करना पड़ता है, यानी जो अंबिया होते हैं, जो अल्लाह के महबूब होते हैं, उनको तकालीफ का सामना यानी आजमाइश का सामना ज्यादा करना पड़ता है। और उसके बाद वो लोग जो अल्लाह को उनके बाद महबूब होते हैं। आपको क्या लगता है कि सहाबा कराम पर आजमाइशें नहीं आई? बड़ी आसानी से उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। बड़े बड़े सहाबा किराम, इनको बड़ी बड़ी आजमाइशों से गुजरना पड़ा, बड़ी बड़ी बीमारियों से गुजरना पड़ा। हम क्या समझते हैं कि जो नेक आदमी है या नेक इंसान है, उसके लिए मौत से पहले कोई ऐसी तकलीफ नहीं होगी, बल्कि हमारे यहाँ तो फौत होने वाले का सबसे पहले पूछा जाता है कि उसकी मौत कैसे वाकई हुई। फलां की बड़ी आसानी से मौत हुई है, फलां का तो पता ही नहीं चला, इतना आसानी से चला गया, कलमा नसीब हो गया, बस जन्नत का टिकट हम समझ लेते हैं। अगर ऐसा था तो सहाबा कराम की मौत इस कदर तकलीफ दे क्यों होती थी? क्या सिर्फ मौत की आसानी होना या मौत के वक्त किसी तकलीफ का महसूस ना होना, ये आपने जन्नत का टिकट समझ लिया? जबकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ईमान वालों को आजमाइश का सामना करना पड़ता है। वो आजमाइश किसी भी सूरत में हो सकती है। वो आजमाइश जो है वो जहनी सूरत में भी हो सकते हैं, जहनी तकलीफ में, जिस्मानी तकलीफ में, माल और औलाद में। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला माल और औलाद के जरिए से आजमाते हैं। तो आजमाइश किसी तरह से भी आ सकती है। लेकिन हमारा ये कहना कि फलां के लिए आजमाइश और फलां के लिए मकाफाते अमल, यानी अगर हमारे अपने ऊपर कोई तकलीफ आती है या किसी अपने प्यारे पर तकलीफ आती है तो हम कहते हैं कि आजमाइश है, सब्र करो, बेहतरीन सिला मिलेगा। लेकिन किसी और के लिए अगर है, कोई आपका दुश्मन है जो आपको इंसान अच्छा नहीं लगता, अगर उस पर तकलीफ आती है तो आप कहते हैं मकाफाते अमल है, उसने ऐसा ऐसा किया था तो इसलिए। आप बताएं कि अगर 2 लोगों को सेम तकलीफ का सामना करना पड़ता है तो आप कैसे बता सकते हैं कि उसके लिए मकाफाते अमल और उसके लिए आजमाइश है? आजमाइश अगर है वो तो हर मोमिन के लिए, सही बुखारी में है कि मोमिन को यानी किसी ईमान वाले को किसी भी तकलीफ का सामना करना पड़ता है, उसकी जहनी अजियत चाहे क्यों ना हो, जिस्मानी क्यों ना हो, और यहाँ तक कि उसके पाँव में कांटा भी चुभ जाए, तो ये उसके गुनाहों का कुफारा बन जाता है। यानी आजमाइश जो है वो गुनाहों का कुफारा है। हदीस मुबारका में है कि इंसान यानी जो ऐसे लोग होते हैं जो इबादत करके उस दर्जे तक नहीं पहुंच सकते और अल्लाह को वो लोग प्यारे होते हैं, तो अल्लाह ताला उनको तकालीफ के जरिए आजमाते हैं। अगर उस आजमाइश में पास हो जाए, यानी उसमें शिकवा शिकायत अल्लाह से ना शुरू कर दे, तो अल्लाह ताला के हाँ वो इस हाल में जाएगा कि उसका कोई गुनाह लिखा हुआ नहीं होगा। तो अगर आजमाइश है एक मोमिन के लिए और उस पर सब्र करता है तो उसके लिए बड़ी खुशखबरी है ऐसे लोगों के लिए। लेकिन हमारा ये कहना कि फलां के लिए मकाफाते अमल है तो ये बिल्कुल गलत है। अगर आप मकाफाते अमल कहते हैं तो बताएं कि जो पैगंबरों पर, सहाबाई किराम पर या नेक लोगों पर तकालीफ आती हैं, क्या उन्होंने किसी को तकलीफ दी होती है? क्या उन्होंने किसी को दुख दिया होता है? ऐसा कुछ नहीं है। मकाफाते अमल सिर्फ हम लोगों का कहना है। दुनिया में मकाफाते अमल ऐसा नहीं हो सकता। हर एक के लिए अच्छा गुमान रखना चाहिए। हम नहीं जानते कि कोई हमारे साथ जिस तरह का रवैया अख्तियार कर रहा है वो अल्लाह के यहाँ कैसा है। आप तो अपना देखेंगे ना कि हमारे लिए फलां शख्स कैसा है, इसलिए भी वो बुरा है तो मकाफाते अमल है। भी अगर बुरा भी है तो वो अल्लाह की तरफ रजू करने के लिए भी तो तकलीफ हो सकती है कि किसी इंसान पर वो तकलीफ इसलिए आई हो कि अल्लाह उसको माफ करना चाहते हो या वो तौबा कर चुका हो, कोई बुरा इंसान भी हो। इसी तरह एक वाकया आता है कि एक शख्स ने दूसरे को कहा कि ये तो है ही जहन्नमी,
یعنی یہ اس قدر برا ہے کہ یہ ہے ہی جہنمی۔ جب یہ لفظ کہا تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اب تو نے میرے معاملے میں دخل دیا ہے، یعنی جنت کے جہنم کا ہونا یا اس کا اچھا یا برے اعمال کا جو امتحان ہے، اس کی زندگی میں جو کچھ چل رہا ہے، یا اس کی جو ہے اگر آخرت بری بھی ہے یا اچھی بھی ہے، تو تم کون ہوتے ہو اس میں دخل دینے والے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جاؤ، اب میں نے اس کو معاف کر دیا اور تم جہنمی ہو گئے۔ تو کبھی بھی کسی کے متعلق یہ کہنا کہ فلاں برا ہے، جہنمی ہے، تو ایسا جائز نہیں ہے۔ اور جب کبھی بھی ایسا لگے زندگی میں کہ اب یہ میرے لیے مشکل ہو چکا ہے، یا میں اللہ سے یہ دعا کروں کہ مجھے بھی تکالیف کے ذریعے آزمایا جائے اور میری بھی یہ مشکلات یا پریشانیاں یا گناہ جو ہیں وہ دور ہو جائے، تو ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، اللہ کی رحمت پر یقین رکھنا چاہیے۔ اب یہ نہیں کہ کوئی تکلیف نہیں آئی تو آپ کے گناہ معاف نہیں ہوں گے، یہ ایک طریقہ ہے، حدیث میں ذکر ملتا ہے، لیکن یہ خود سے آزمائش اور تکلیف مانگنا یہ بھی جائز نہیں۔ ایک صحابی کے بارے میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک آدمی جو بہت زیادہ اچانک سے کمزور ہو گیا اور ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا، اس قدر بیمار ہو گیا، اور حدیث میں ذکر ہے کہ وہ چڑیا کے جیسا ہو گیا، جیسے ایک چڑیا جتنا اس کا جسم رہ گیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی عیادت کے لیے گئے، یعنی بیمار پرسی کے لیے جیسے جایا جاتا ہے، تو پوچھا کہ بھی اچانک سے کیا ہو گیا، اچھے خاصے تو تم تھے؟ تو کہا کہ بھی میں نے یہ دعا کی اللہ سے کہ یا اللہ جو کوئی میرے گناہوں کا بدلہ تو نے آخرت میں مجھے دینا ہے، یعنی آخرت میں جو عذاب آنا ہے وہ مجھے دنیا میں ہی دے دے تاکہ میں پاک صاف ہو کے تیرے پاس آؤں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اوہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ کیا تم اللہ کی سزا پانے کی طاقت رکھتے ہو؟ یعنی اللہ اگر ایسی کوئی سزا تمہیں دے تو کیا تم اس کو جو ہے برداشت کر پاؤ گے؟ کبھی بھی اللہ سے خود ایسی دعا نہ کرو، بلکہ تمہیں چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائی کہ تم اللہ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی کا سوال کرو۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ دعا کا ذکر فرمایا کہ تم دنیا اور آخرت میں اللہ سے بھلائی طلب کرو۔ یہ ایک بہت بہترین دعا ہے، ہمیشہ اپنے لیے مانگنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ہر ایک دعا میں اس دعا کو شامل فرماتے تھے، ہر دعا میں اس کا ذکر ہوتا تھا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دنیا اور آخرت کی بھلائی طلب کریں، لیکن اگر پھر کبھی آزمائش اور تکلیف آ جائے تو پھر اس پر صبر اور شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس آزمائش میں اگر مبتلا کیا ہے تو ہم صبر اور شکر کے ساتھ اس وقت کو گزار کر اللہ کے ہاں پاکیزہ شمار ہو جائیں گے۔ یہ تو ہے آزمائش، لیکن اس آزمائش سے نکلنا کیسے ہے؟ بعض دفعہ تکلیف ایسی ہو جاتی ہے کہ انسان برداشت نہیں کر پا رہا، تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ پھر ہم نے اس کے لیے ایک ایسا طریقہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے ملتا ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا جو ہیں، ان کے شوہر ابو سلمہ جب ان کی وفات ہو گئی تو وہ انتہائی غمزدگی کی حالت میں تھیں، اور وہ سمجھتی تھیں کہ میرے شوہر جیسا اب دنیا میں کوئی نہیں، میرا کون ہوگا، جیسے بہت پریشانی کی حالت میں تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا ان کو تلقین فرمائی، اور وہ دعا کیا تھی؟ سورہ بقرہ میں بھی اس کا پہلا حصہ موجود ہے۔ دعا یہ ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا۔ اس دعا کا ترجمہ جو ہے وہ یہ ہے کہ بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو مجھے مصیبت دی ہے، یہ جو پریشانی میرے اوپر آئی ہے، اللہ تعالیٰ اس کا مجھے بہترین صلہ عطا فرمائے، اس سے بہتر عطا فرمائے۔ وہ کہتی ہے کہ دعا تو میں نے پڑھنی شروع کر دی، لیکن دل میں خیال آتا تھا کہ میرے شوہر ابو سلمہ سے بہتر تو دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں، تو اب جو ہے وہ میں یہ دعا بھی مانگ رہی ہوں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی وجہ سے وہ مانگتی نہیں۔ جیسے ہی ان کی عدت کمپلیٹ ہوئی، عدت کے فوراً بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نکاح کا پیغام آ گیا۔ اس ٹائم ان کو سمجھ آئی کہ واقعی اللہ کے ہاں بہتر سے بہترین بھی موجود ہے، بس ہمیں مانگنا چاہیے۔ اس دعا کو ہر ایک پریشانی میں وظیفے کے طور پر پڑھنا شروع کریں، آزما کر دیکھیں کہ اس وظیفہ یعنی اس دعا کے بعد آپ کو کیسے بہتر سے بہترین ملتا ہے۔ وہ پریشانی کوئی بھی ہو، آپ کو ذہنی ٹینشن ہی کیوں نہیں ہو رہی، آپ کے چھوٹے سے چھوٹا کوئی نقصان ہے، عام روٹین میں جیسے روزانہ کی بنیاد پر کوئی نہ کوئی ہمیں ایسا مسئلہ پیش آتا ہے یا ہم کو خبر ایسی سن لیتے ہیں، تو فوری طور پر آپ یہ دعا پڑھیں، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا،
تو پھر آپ دیکھیں کہ انشاءاللہ کیسے آپ کو بہترین صلہ ملتا ہے۔ اپنی ہر ایک پریشانی، اپنی ہر ایک آزمائش میں اس دعا کو اپنا معمول بنا لیں، بغیر گنتی کے، بغیر شمار کے اپنی روٹین میں شامل کریں، اور آپ دیکھیں کہ کیسے آپ کے حالات بدلتے ہیں۔ تو آزمائش آئے تو اللہ کے جو ہے وہ شکوہ شکایت کرنے کے بجائے، مایوسی کرنے کے بجائے، اللہ کی رحمت پر یقین رکھتے ہوئے، اس پر صبر کرتے ہوئے یہ دعا شامل کریں۔ آپ دیکھیں کہ وقتی طور پہ انسان کو لگے گا بہت بڑی ٹینشن ہو گئی، بہت بڑی پریشانی آ گئی، لیکن جب اس کا بہترین صلہ ملے گا اور اس سے بہترین سے آپ کو نوازا جائے گا تو آپ جان لیں گی کہ اس وقتی طور پہ جو برائی یا پریشانی تھی اس کے پیچھے کتنی خیر چھپی ہوئی تھی، تو اس کے پیچھے خیر موجود ہوتی ہے۔ اور یہ مکافات عمل والا اپنے ذہن سے بالکل نکال دیں کہ کسی کو تکلیف دینے کی وجہ سے فلاں کو یہ ہو رہا ہے فلاں، اگر وہی تکلیف آپ کے اوپر آتی ہے تو، اور یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو تکلیف دینے کی وجہ سے ہی اس کو وہ تکلیف آ رہی ہے، لیکن آپ کو بدگمانی نہیں کرنی ہے، آپ کو اپنی نیکیاں ضائع نہیں کرنی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ یہ گمان کریں کہ ہو سکتا ہے اس انسان نے اتنا کچھ برا کیا، اللہ اس کو معاف کرنا چاہتے ہوں، اس نے توبہ کر لی ہو اور اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے اس پر وہ تکلیف آئی ہو۔